वही का बाग खिला है अलम के साए तले, वही का बाग खिला है अलम के साए तले, वही का बाग खिला है अलम के साए तले, शराब जामे मिला है अलम के साए तले। हम आप लोग के लिए शराब जामे मिला है अलम के साए तले, तुझे यकीन नहीं आता तो फिर नसीब तेरा, मुझे खुदा भी मिला है अलम के साए तले। गाजी जनाब का आदम नाम करके हैदरी। बादशाह हुसैन आपको इज्जत और सादा बादशाह लगे। अब दावत खिताब दे रहे हैं भाई वाजिब एहतराम मुल्क पाकिस्तान की नामवर हस्ती जिक्र मौला मजरूम करबला का एक मोतबर नाम शहनशाह जिक्र मसाइल पैरुल मसाइल किस्सा कासद करबला दुखा ते दर्दा दा सनेड़ा भैन बिरा दे दुखा दा साझा जाकिर जाकिर अली अब्बास अलवी आप चुनिया से के बोलते हैं पर मोहम्मद वाले मोहम्मद बुलंद दार सलावा। सलवात सारे मिल के बावाज है बुलंद औज़ु बिल्लाहु मिनश्शैतानिर्रजीम الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وجنة للمؤمنين نار للكافرين والمنافقين الصلاة والسلام على من كان نبيا وبعد محمد ما سيد الزغراوين وشمس المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين وابو القاسم محمد الغارب بشايفين وطاعين برماوين دربت وليا خندقِ افضل میں عبادت سکلام واؤلد سبتان الرسل والحسین باواز بلند سلام जितने कदम नवाब करबला दी सफे आजाद पास उठाए गए हर कदम पे साईं सगीरा कबीरा गुना माफ बानियां तेरी सूच मौका इश्क से ज्यादा इजाफा फरमाए सदा जियो बार की जहूर तक जियो इक्को गल फदाई दी उसके बाद बानियां का हुक्म है एक मसाई की सफर का तो जनाब कुछ नहीं ना जेडे बैठे हो जितने बैठे हो मेरे वास्ते बहुत ज्यादा
معرفت تعالیٰ ایک کی بڑا ہوتا ہے نیتی بیٹھے ہیں تو کلا نہ ہو سکے جہان چھوڑ نہ پوے چھوڑ دینی بچے چھوڑ نہ پونے چھوڑ دینی جنگلہ چ گزار نہیں پوے گزار نہیں بھوک کٹنی پوے کٹ لائیں مرشد علی نہ چھڑی نہ تو رول جائے گا جوانیاں مانو آبا کا شان رکھو جڑے چار چہرے میرے نظر تے بیٹھے ہو پیشوا علی چھوڑ کے بابا جی اندھیرا ہی اندھیرا کیڈا بڑا بادشاہ ہے بیٹھ کے سوچی فیصلہ تو کری کتنا بڑا پیشوا ہے جدا نان لو تو ختم قرآن کا ثواب مل جانا زبان ہلائی سر نہیں زبان ہلائی تھوڑی تھی کیا آیا بیٹھا تو زبان ہلا تو زبان ہلاونی تے نہ لکھنا ہے اس ویلے ڈنڈو تے چ بیٹھ کے اس ٹائم تے اے زبان علی دے ذکر چ بولی ہے اسی گواہی پے دے ہاں اللہ دی کرنے بسم اللہ کل پوری تھوڑا جا میرا اس نال بڑا پرانا ناطا ہے دیاں دے پڑھتے اور نے نواز شاہ رو آدم فرمے دے میرا بندہ دے تو میرے سامنے گناہ کرنا ہے تو چھوپ کے بھی کریں گیٹا بھی چھوپ جائیں نگوتے بھی موجود گلے کو کرنی ہے تو کرونا بھر کی کرنی ہے تو چھوپ کے جائیں زمین دی ستویں تہ وچ تو لک جائے تو کتے گناہ کرنا میں تیری موت کروں اچھا پھر گناہ کر کے تو میرے کو معافی مانگ رہے دیکھ میں کیڈا کریم ہاں میں تیرے معاف کر رہا تیرا حق تے بنتا ہے جڑے بندے دی نیند میرے پاس تیرا حق تے بنتا ہے جڑا گناہ کیتا ہی اور معافی منگی ہے میں تینوں معاف کر دیتا پھر وہ گناہ نہ کر معافی مل گئی گناہ چلو ٹھیک ہے نہ کر پھر وہ گناہ میرے سامنے کر دیکھ میں کیڈا کریم ہاں تو پھر آ کے معافی منگنا ہے میں تینوں پھر معاف کر دینا معاف تینوں اس واسطے کرنا ہے یہ تو تم جاننا ہے نا معاف کرن والی یہ کوئی ذات ہے اللہ زندگی کرے اللہ زندگی کرے جڑیاں زبان اس سے سوا معافی نہیں مل سکتی حالانکہ ایک گناہ بار بار تم اپنی ماں اور پیو کے سامنے کرے وہ بھی تین برداشت نہ کرے اور یہ آنکھیں نکل جا سا گھروں سے تینوں شرم ہی نہیں آتی سویرے معافی مانگ لینا رات کو گناہ کر لینا سانجنا مزاق کیا کرنا دفاع ہو جائے سا کو جن بدلا سانجے گھروں ٹوٹ جائے ایویں گل آدل فرمیندے بار بار گناہ کر کے معافی مانگ لینا میں تینوں پھر معاف کر جتنی واری معافی منگتا ہے میں تینوں معافی دینا جڑی زبان نہ ہلی دکھ لائے کے ٹکساں گل آخری پہ کرنا مسائل پڑھن لگا دیاں دے پڑھتے ہونے بار بار گناہ کر کے میرے سامنے آ کے معافی منگنا ہے میں تینوں یاد نہیں کراں گا میں تینوں شرمسار نہیں کرتا تو ادا معاف کر دے تیری ذات ہی معاف کرنا دی میں کہ کیا یاد کرے سی چل ٹر جا جا دوڑ جا تین معاف کیتا میں کیڈا وڈا بادشاہ نہ مینوں تیرا ڈر ہے نہ مینوں تیرا خوف ہے نہ مینوں تیرے نال کوئی لالچ ہے حالانکہ جنوں انسان میں اپنی عبادت واسطے خلق کیتے تو میرے سامنے گناہ کرن لگ پے پھر بھی دیکھ میں کیڈا کریم ہاں بار بار گناہ کر آنا ہے تو میں تینوں معاف کر دینا بندہ بھی کھڑا ہے آیا بیٹھا ہوئے تو زبان نہ ہلے ہر گناہ دی معافی میں تینوں دے دینا لیکن ایک میری یاد رکھیں
کسے بھولے چ نہ رہ گئی کہ گناہ کر کے میرے کو بار بار معافی منگنا ہے تو میں تینو معاف کیتی رکھ سا نہ دنیا چ میں تینو معاف کیتا ہے گناہ کرتا آیا ہے معافی منگتا آیا ہے دنیا چ میں تینو معاف کرتا آیا لیکن ایک میں خدا دی یاد رکھی زیادہ نہیں ایکو تیرے نال کرنی ہے جڑے ویلے قبر چ آویں تے تویز قبر بند ہو جائے اوتھے کتے علی دا دشمن بن کے نہ آ جائے پتراں دا شعر نہیں بچیاں دی زندگی قبر بند ہو گئی عجیز کا دشمن بن کے اتھے آ گیا پھر یاد رکھی میں توبہ دا ہر دروازہ بند کر دے سا گنگا ہے بندہ آیا ہی نہیں جی زبان نہیں شامل ہی نہیں وہ بندہ بیٹھا اگر اتھے عجیز کا توبہ دا ہر دروازہ بند کر کے میرا تیرا وعدہ ہے جہنم دا ہر دروازہ میں تیرے لئی کھول دے سا بے شک علی جہان چھوڑ دیں دنیا چھوڑ دیں مشکل خوشحال ہونا چاہیے اللہ کتنا بڑا بادشاہ ہے کتنا بڑا شہنشاہ ہے جناب امیر کوئی شخص نے پوچھا ختم بابا کہ مولا کسی بھی نسل کا پتہ کرنا ہوگا آخری گل جوانی مانو میں تیرے مزاج بڑے سونے جاننا میرے نام تیرے مزاج کہڑے ہوتے جاننا بس تھی بولنا اگے بلول کی فوج بیٹھی ہوئی ہے ذرا ریسٹ چلی گئی قدردان سیانے بندے بیٹھے ہو مولا اگر کسی کی نسل کا پتہ نہ لگے ہزارہ کا مجمع ہوئے تو مولا فرق کرنی ہوئے اپنا کہڑا ہے بیگانہ کہڑا ہے دسو نہ کہ سرکار فرمایا ادھے سیکنڈ مولا ہزار فرمایا کروڑا دا مجمع خرباں دا مجمع ادھے منٹ پتا مولا ادھے منٹ چیز پتا لگ سی اتنا مجمع ادھے منٹ چ تو انہوں نے کول ہی نہیں جا جانا فرمایا میں تیرو کس لیا کیا انہوں نے کول جا جتنے ہیں اتنے کھلو کے میں علی دا اونچی نام لے کے تو چپ کر جا نسل بولن لگ پڑی اگر پھر شک کیتا تو تیری نسل چ شک ہو تیری زندگی ہوئے جوانی مانے تیرا بھلا ہوئے بڑے قدیم سے سنن والے میٹھے پتا ہے تھوڑا بھی ہو گئے خیر ہی رو میں
اس ویلے قبلہ 1400 یا 1500 بابا جی عورت آئی جڑی سینٹ دی کنیز آ قرآن پاک پڑھیا نہ عورتاں میری مخدومہ دے کول اے جڑا بابے دی شاہی ویکھیا سائیں بھلا پڑھے پرانے دے آزادار بیٹھے دعا منگیا کرو جتے کوئی ایڈا سونا وسیا ہوئے اتے اجڑ کے نہ رہ جائے تیرے بچیاں دی زندگی ہوئے موت ہوتی ہے موت اتے اجڑ کے آنا موت ہوتی ہے بلا ہوئے ان 1400 یا 1500 شاگرداں دے وچوں ایک شاگرد تھی جن کا نام ہے سالویا کہ اتنی عقیدت مند ہے مقام دی کہ جدا بیوی دے سامنے ٹر دے آنا جتوں پیر چک دے آنا یہ کو جا مٹی چومدی ہے ایک دی بیوی فرمایا سالویا شاگرداں تو ہور بھی ہیں میں قدم چون میں تن کئی دفعہ مٹا ہو جا چومنی ادی بیوی جڑی زمین تے پیروں نال مٹی لگنی نہ اس جا جو خوشبو بڑی پیاری اچھا پھر اس قرآن پاک پڑھیا سائیں ایک منٹ لی ہو تو پھر آپ بڑے سونے لانج قرآن پڑھتی ہے کسی کسی ویلے سائیں اس نے آج انتظار دیا میرے سامنے پہ تو قرآن پڑھ میں تیرا قرآن سن دیا ایڈا سونا قرآن دیا لے ہوں وقت گزر گئے ٹائم گزر گیا جناب امیر کی شہادت ہو گئی بڑے قدیم کے سننے والے ادھے منٹ کی ہو تو نہیں رہ گئی بابے دے چیلن کے بعد سائن فرمایا امیر ہوں وطن چلیے ہوں سانو کوفہ راس نہیں آونا بھلا ہوئے بھائی آباد رہو بھائی بڑے قدیم کے سننے والے بیٹھے کون یہ کوفہ راس نہ آسی جڑے وعدے کیتے ہیں اولاد رسول نہ سارے تو تربیت گئے پتن چلے شریفوں تیاری ہو گئی جڑے ویلے تیاری ہوئی اس سال بھی ہمیں پتہ لگا میری سینی وطن پہ میری لوگ موقع تھی ایک چھوٹا جا سامان میں گٹھڑی بنا کے سین کے کول آ بیٹھے مخدوما فرمایا اچھا بھی ساتھ لیا خدا حافظ ادھی نانا سائن مخدوما میں تو نے نال وجن میرا تو دل ہی نہیں چڑھتا جتنی دیر تک مخدوما تھوڑی زیارت نہ کرنا میں بی بی تھوڑے نال ویسا میں اتنے رہ کے کی کرنا تو سمجھو تو میں اتنا نہ میں فرمایا اگر نال وجنا ہی کہ او میرا حسین میرا کھلوتا ہی رہتا جا پوچھ لے اگر حسین اجازت دے جائے اس بولا مطلب میں نال وجنا ہے پر میں ساتھ لیا میری مجبوری ہے تیری شادی ہوئی ہوئی تو تیرا شوہر اجازت نہ دے وے تو میں تینوں نال کیویں لے جاتا تو مولا میں ہوں جا پوچھ دیا نا تو میں پھر پوچھ کے فرمایا نہیں نہ پوچھی اس اجازت نہیں دے بنی تو ساڑھے منن آلا نہیں دشمن ہے ساڑھا بلکہ تیرے گھر جھگڑے ہو منے طلاقاں تک نوبت آمنی تو میں حسین نہیں چاہتا تو میری وجہ تو کسی دا بیڑا برباد ہو جائے بھلا ہوئے بھئی یہ سونی نیتا نہ دیا تو اللہ بھلا ہوئے سونا استقبال کی تائی اج مولا پھر اجازت نہیں ایک دعا منگ دے دعا دعا منگو ادھر تھی ڈرو ادھر میرا جنازہ نال ٹوڑ مولا میں سین بغیر نہیں رہ سکتی میری مجبوری ہے پر میں اچھا بھائی ساتھ دیا اصل خوابوں کے بچ تینوں ہفتے 15 دن بعد میں میرا ملاقات کر سکتے تیرے نال گلا کر سکتے
ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਹਾਲ ਰਹੇ ਸਾਂ, ਮੁੱਕ ਗਈ ਤਮਹੀਰ, ਆ ਕੇ ਮੰਗਣ ਆਇਆ ਬੈਠਾ ਤੰਦ, ਪਰ ਮੈਂ ਮੌਲਾ ਖਾਬਾਂ 'ਚ ਮਿਲੇ ਅਤੇ ਉਂਝ ਤਾਂ ਨਾ ਮਿਲੇ। ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਇਆ ਤਾ ਸਾਲ ਵੀ ਅੱਗਿਆ ਯਾਦ ਕਰੇ ਸੀ, ਮੈਨੂੰ ਹੁਣ ਮੰਨਣ ਦੇ, ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਵਾਅਦਾ ਕਰੇ ਨਾ, ਮੈਂ ਫਿਰ ਆਸਾਂ ਅਤੇ ਇੱਕ ਰਾਤ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਘਰ 'ਚ ਦੱਸਾਂ। ਹੈ ਮੌਲਾ ਰਾਤ ਮੇਰੇ ਘਰ, ਫਰਮਾਇਆ ਹਾਂ ਮੌਲਾ ਕੋਈ ਸਨ ਰੁੱਤੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ, ਹਾਂ ਫਰਮਾਇਆ ਹਜਾ ਦੂਰ ਹੈ, ਨਹੀਂ ਮੌਲਾ ਦੱਸੋ ਯਾਦ ਰੱਖਾਂ। ਫਰਮਾਇਆ ਹਿਜਰੀ ਅਕਾਇਟ ਚੰਨ ਮੁਹਰਮ ਦਾ 12ਵੀਂ ਰਾਤ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਤੇਰੇ ਘਰ ਹਾਸਾਂ ਅਤੇ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਘਰ ਪੂਰੀ ਰਾਤ ਰਾਸਾਂ। ਅੱਜ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ, ਇਮਾਮ ਟੁਰ ਗਏ ਅਤੇ ਉਹ ਗੁਜ਼ਾਰਦੀ ਰਹੀ, ਦੁਆਵਾਂ ਮੰਗਦੀ ਰਹੀ, ਉਹ ਵਕਤ ਆਵੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਮੇਰੇ ਵੇਲੇ ਆਵੇ। ਧੀਆਂ ਲਿਆ ਵਤਨ ਛੁੱਟ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਮਿਜ਼ਾਜ ਬੜੇ ਜਾਣਨਾ, ਤੇਰੇ ਮਿਜ਼ਾਜਾਂ 'ਚ ਲੱਥਣ ਵਾਲੀਆਂ ਸਤਰਾਂ 'ਤੇ ਆ ਗਏ। ਦੋ ਮੁਹੱਰਮ ਨੂੰ ਕਰਬਲਾ ਪਹੁੰਚੇ, ਚਾਰ ਮੁਹੱਰਮ ਦਾ ਦਿਨ ਆਈ, ਇਸ ਸਾਲ ਵੀ ਆਪਦਾ ਸ਼ੌਹਰ ਜਿਹਦਾ ਨਾਮ ਆਈ ਖੋਲੀ, ਲਾਨਤ ਕਰੋ ਇਸ ਪੇ ਗੈਰਤ ਤੇ। ਸੈਯਦ ਸਾਜਦੀਨ ਫਰਮੇਂਦੇ ਨੇ, ਇਮਾਮ ਫਰਮੇਂਦੇ, ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਮੁਸੱਲੇ ਤੋਂ ਉੱਠੇ, ਇਸ ਪੇ ਗੈਰਤ ਦਾ ਨਾਮ ਲੈ ਕੇ ਲਾਨਤ ਕਰਿਆ ਕਰੋ। ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਇਆ ਇਸ ਪੇ ਗੈਰਤ ਨੇ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਨੂੰ ਬੜਾ ਰਵਾਇਆ, ਵਾਹ ਤੇਰੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੇ ਸ਼ਾਰੋ ਨੇ। ਇਮਾਮ ਫਰਮੇਂਦਨ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਇਸਨੇ ਆਓ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ, ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਬਾਣੀ, ਉਹ ਮੌਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਕਰੇ। ਦੋ ਮਿੰਟ ਸਫੇ ਮਾਤਮ 'ਤੇ ਬੈਠ ਦੋ, ਬੈਣ ਸੁਣਾਵਾਂ ਧੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਹੋਣੇ, ਟੁਰਿਆ ਨੂੰ ਜੰਨਤ ਫਿਰ ਦੋ ਸ਼ਾਲਾ ਮੁਕਾਮ ਮਿਲੇ, ਜਨਾਬੇ ਅਮੀਰ ਦੇ ਕਦਮਾਂ 'ਚ ਜਾ ਹੋਵੇ। ਧੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਹੋਣੇ ਸ਼ਰੀਫਾਂ, ਇਹ ਇਮਾਮ ਫਰਮੇਂਦਨ ਜਿੱਡਾ ਵੀ ਸਫਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਦੀ ਇਸ ਤਦੀਦ ਪਈ ਹੈ ਨਾ, ਮੇਰੀ ਭੈਣ ਸਿਸਕੀਆਂ ਭਰਦੀ ਮੇਰੇ ਸੀਨੇ ਨਾਲ ਲੱਗ ਗਈ। ਇਮਾਮ ਫਰਮੇਂਦੇ ਨੇ ਇੱਕ ਮੰਜ਼ਿਲ 'ਤੇ ਸ਼ਾਮ ਹੋ ਗਈ ਅਤੇ ਇਸ ਕਮੀਨੇ ਤਦੀਦ ਪੈ ਗਈ ਰੁਨੀ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ ਭੈਣ ਇਹਨੂੰ ਵੇਖ ਰੋਂਦੀ ਕਿਉਂ ਹੈ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ ਇਹਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨ ਦੀ ਲੋੜ ਹੀ ਨਾ ਰਹਿ ਜਾਏ। ਧੀਆਂ ਦੇ ਪਰਦੇ ਉਹਨੇ ਇਹਨੂੰ ਫਰਮਾਇਆ, ਵੀਰੋ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਇਹ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਮੈਨੂੰ ਕੁਛ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦਾ ਹੈ। ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਇਆ ਭੈਣ ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਦੱਸ। ਫਰਮਾਇਆ ਬਾਬਾ ਜਿਹੜਾ ਅਕਬਰ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਚਾਵੇਂ ਟੁਰਿਆ ਨਾ, ਅੱਜ ਦਾ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਨੂੰ ਬਰਛੀ ਲੱਗੀ ਹੈ ਅਤੇ ਬਾਬਾ ਟੁਰਿਆ, ਤੇ ਮੈਂ ਬਾਬੇ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਟੁਰੀਆਂ ਤੇ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਬਾਬਾ ਪੁੱਤਰ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਹੈ, ਇਕੱਲੇ ਕੋਲੋਂ ਜਾਇਆ ਨਾ ਜਾ ਸੀ ਬਾਬਾ, ਮੈਂ ਦੇਖੀਆਂ ਬਾਬਾ ਮੈਂ ਅਕਬਰ ਦੇ ਪੈਰ ਚਾਰ ਲਈ ਸਾਂ ਨਾਲ, ਮੈਨੂੰ ਬਾਬੇ ਨੇ ਆਖਿਆ ਜਾ ਪੁੱਤਰ ਟੁਰ ਜਾ ਵਾਪਸ ਚਲੇ ਜਾ, ਮੇਰਾ ਇਮਤਿਹਾਨ ਹੈ ਬੇਟਾ ਚਲੇ ਜਾ। ਵੀਰਣ ਮੈਂ ਟੁਰਨ ਲੱਗੀਆਂ, ਇਹ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ ਮਾਫ਼ੀ ਦੇਵਣਾ, ਮੈਂ ਖਲੋਤੀ ਵੇਖਦੀ ਆਈ ਇਸ ਬੇਵੈਰਤ ਨੇ ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਦੇ ਮੂੰਹ 'ਤੇ ਤਮਾਚਾ ਮਾਰਿਆ ਅਤੇ ਮਾਰ ਕੇ ਆਖਿਆ ਉਹ ਤੇਰਾ ਦਾੜੀ ਲਾਂਦਾ ਮਾਰ ਛੋੜਿਆ, ਤੁਹਾਡਾ ਭਲਾ ਹੋਇਆ, ਤੁਹਾਡਾ ਭਲਾ ਹੋਇਆ, ਆ ਕਿਸੇ ਜਾਣੇ ਚੀਨਾ ਨੋਵੇ ਇਹ ਖਰਾਇਤ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਹੋਰ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ, ਹਾਏ ਹਾਏ ਜੀ ਬਾਬਾ ਇਹ ਬੇਗੈਰਤ, ਜੰਗ ਦੇ ਸਾਮਾਨ ਕਿਬਲਾ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਛੇਤੀ ਛੇਤੀ ਇਸਨੇ ਜੰਗ ਦੇ ਸਾਮਾਨ ਉਠਾਏ। ਹੈਂ ਗਰੀਫਾ ਇਹ ਜਾਣਦੀ ਆਵੇ ਸਾਮਾਨ ਉਠਾ ਕੇ ਅਤੇ ਇਹ ਸਾਲ ਕੋਲ ਅੱਛਾ ਵੀ ਸਾਲ ਵੀ ਆ ਖੁਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਆਓ ਆਓ ਅੱਗੇ ਆਓ ਅੱਗੇ ਆਓ, ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਤੁਹਾਡਾ ਹੱਥ ਅੱਗੇ ਆਓ। ਅੱਲਾ ਮੌਲਾ ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੱਜ਼ਤ, ਇਸ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਖਤ ਅਦਬ ਫਰਮਾਨ, ਹਰ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਤੋਂ ਮਾਫੂ। ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਾਂ, ਸ਼ਰੀਫਾ ਤਵੱਜੋ ਇਹ ਨਾ ਹੋਣ, ਜਿੱਥੇ ਜਗ੍ਹਾ ਮਿਲ ਜਾਏ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਮਿਹਨਤ ਬਰਬਾਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਜਿੱਥੇ ਜਗ੍ਹਾ ਮਿਲ ਜਾਏ ਉੱਥੇ ਵੀ ਬੈਠ ਜਾਏ ਤਾਂ ਸਵਾਬ ਉਤਰਾਂ ਤੇਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ। ਬਹਿ ਜਾਓ ਪੁੱਤਰ, ਬਹਿ ਜਾਓ ਇੱਥੇ ਛੇਤੀ ਕਰੋ। ਵੇ ਕਿਤੇ ਵੇ ਨਾ
ادا حاکم شام دی اک باغی نال جانگے سانو چون جرنیلا نو ہن کوئی انتظار نہیں جڑے نیتی بیٹھے ہو چون جرنیلا نو چنے آئے تے ایک ایک ہزار بندہ ہے تے چار ہزار بندہ جلائے کے ٹر دے پہ ہیں تے بی بی جڑے باغی نہ لڑنا ہو دے کل فوجی کوئی نہیں بندہ کھیڑا ہے جہاں دی آئے نہ نکلے آدھی جے او دے کل فوج نہیں تے اے چار ہزار بندہ کسی صاحب چلائی جانتے ہو تھوڑے جے بندے جاؤ جنگ جیت تو آ جاؤ ستر سمجھے تو اگو نہ پڑ سا دیاں دے پردے ہونے جے نیت بیٹھا ہے ہیں تھوڑے جاؤ تو جنگ جیت تو جا دو تو کل فوجی کوئی نہیں آدھا بی بی ہوں دا ایک پھر آئے جنہوں عباس آئے تیرا بھلا ہوئے اے شام تے کوفہ اے فوجاں اس عباس واسطے کٹ جاؤ دیاں بھلا ہوئے جی بھلا ہوئے ہیں آدمی تے مرضی جا مولا وطن چلے تو میں مولا نو آخیا اس رات کا وعدہ کیتا ساڈے وقت پہتر اللہ مسکرا گیا اچھا ہٹیاں سن تیرا پیر بھی کوشش کرے سن نال لایا وا جڑے بندیاں دی آسے پاسے دی دے الوی انہاں دا تزام ہے نہیں جنہاں نوں پتہ ہے اج نقصان سادات دے ویڑے چ کتنا ہویا ہے میری انہاں دے نال گل دھیاں لے آں ٹر گئے جاگ مک گئی اس تو چوکھی جلدی نہ کر سکدا کوفے دے باہر پہنچے شام ہو گئی عمر بن سعد شمر نوں آکھیا شام ہو گئی حسین کا سر بڑا قیمتی ہے ضائع ہوا انعام نہیں ملنا یہ لکائیے کتنے دربار کی پیشی سویرے میں بڑا پریشان ہاں آدھا کھولی کا گھر کتنے یہ لالچ دے ہاں کھولی ہو رہی جی ذمہ دار ہے یار یہ حسین کا سر اپنے گھر لے جا سویرے لے آئی دربار جا کے انعام منگی جڑے منگے گا میں دیا گا بندہ ویکھنا ہے علی ان ولی اللہ پڑھے تے ہائے نہ کرے میرے ایمان وچ نہیں ہے اللہ جانتا ہے آدھا لے جا صفائی کو آتا ہے شام جو بات تیری ہائے دی قسم بھرے بازار تے سانگ جھکیے تیرا قدماں تے غریب دیاں بہناں او یارا بارا قدماں تے غریب دی او دی جڑی بابے دے سینے تے زمدی آئی دیاں دیو میں جو پڑے آئے اس پہ غیر رہیانی کی تا سانگ جھکیے اس غریب دیاں زلفاں چا ہاتھ پا تیری زندگی ہوئے تیری زندگی ہوئے تیرے پتران دے شاہ رو اینا جنا ایڈی سونی نیتی ہے اکبر دا بابا گھرا جرا مدان دے نسوس کرے دی منتا کرے دی رہی اس اوکھا لہا ہے بابا جی بازار میں دے ہو کوئی سامان خرید کر دے ہو ہی میں چاہیں دے ہو اس بے غیرت نے دی جی دے سامنے ہو سائن دستار ہی میں چاہیا تیری آئے دی قسمیں دی جوڑی بنا گیا دی رہی مہینوں دے جتھے مجھنائی میں چھوڑی آ بھلا ہوئے بھلا ہوئے بھلا ہوئے اپنے دروازے تے آئے ایمیں در کھولے سامنے دی پہی سال بیا یہ امام کا سر جلدی نل کنڈ پیچھے لکایا ایویں نیڑے لگایا تو بیوی جنگ مک گئی باغی مری گیا آدھی وے جنگا نو دفاع کر سفر چوایا ہے اج دی رات دا سچی ماں دا پتر ہی اللہ جانے میرا پیر کیوں نہیں آیا مسکرا کے آدھا آ کے آئی کنڈ کر جڑا بندہ آدھا رومن نہیں آدھا سال بھی دوڑی میں آدھا مسند بھی جاما ہو کمرے چدا کھلوئی اے بے غیرت اپنے ویڑے چے ویڑا آیا اے باجی دے ویڑے چے ایک تندور آئی نیڑے آیا اے مام دا سر تندور چے سٹیا ادھروں سر سٹیا ادھروں زمین اٹھ پئی بسم اللہ زہرا دا بچنا تیرا ہی جوان ترٹ دا تجھے بسم اللہ کرا جوانیاں مانے مزاج تے مزاجا جے آیا بیٹھا جنازے تے انج نہیں بیٹھی دا جی میں تم آیا بیٹھا ہے رون والی شکل بنا یا سر جھکا جوانیاں مانے
ہر اک دا کم ہی نہیں مظلوم نو رونا اے سارا دیوں ہی پردا راں تے سماں دا سر رکھیا نہیں سُتے آیا ایویں اندر آیا بیوی مسند وچ آئی کہ کتے میرے مولا ادا پہلے روٹی دے بڑی بھوک لگی شالا پڑھ رہا ہوں سن رہا ہے بیوی روٹی رکھی بابا جی لکما تروڑیا ہے کھانا نہیں بیوی آدھی کھا تے میں نو دس ادا بیوی یہ لکما اندر نہیں پیا لگا ادا کیوں نہیں لگنا ادا بیوی جگا بڑیاں لڑیاں جڑی کر کلا لڑی دو جوانا دا گھوڑے تو لا نہیں بھولا ادی وے کیڑا دی 13 سال دا پہلا نام قاسم چاچے تیرے مزاج رلا یعنی کہ سترا نا ہتھ جو بیوی اے نہ پوچھ دے پہلا دسیا اے تے دوجا کا سدا بیوی او تے بڑا ہی سونا بیوی ا دی کیڑا سونا جڑا اجا تائیں ہائے نہیں کر سکیا کیڑا سونا ادا ایڈا سونا پٹھئی نہیں علی وی اس سونے دا نام ادا پوچھیا دس دے انا علی اکبر ہن رومی تے باویں نہ رومی تڑپ کے آدی وے اوندے بابے دا کیڑا نام اے ہٹ مو کر کے آدا حسین بس حسین دا نام آیا سال بیا چادر لہائی اللہ لعنت کری او کتے محمد دا ویڑا برباد نہیں کیتا